ہری اپ سمر سیل آن خواجہ عدیل الیکٹرانکس، خریدے ٹی سی ایل، ہائی سینس اینڈ ہائر ایل ای ڈی ٹی وی 32 انچ صرف 26,990 روپے میں۔ اب دیکھیں یوٹیوب، نیٹ فلیکس یا کھیلیں گیمز، وہ بھی نیکسٹ جنریشن اینڈرائڈ ایل ای ڈی پر، اینڈرائڈ 32 انچ ایل ای ڈی ٹی وی بے حد ڈسکاؤنٹ ریٹس پر۔ یہ آفر لمیٹڈ اسٹاک پر لمیٹڈ ٹائم کے لیے موجود ہے۔ خواجہ عدیل الیکٹرانکس، ایک بار ہمارا ریٹ ضرور چیک کریں۔